اپلائی میں خوش آمدید. آج میں آپ کے ساتھ فرسٹ میرلس آف لٹرلی انٹری پارٹ 2021 قائد اعظم یونیورسٹی کا شیئر کرنے جا رہا ہوں, آرکیالوجی ڈپارٹمنٹ کا, جس میں اگر آپ کا ریگولر میں ایڈمیشن ہوا ہے تو آپ 20,000, سیلف فائنانس میں ہوئے تو 1,22,000, اور ہاسٹل میں اگر رہنا چاہیں تو 30,000 اپروکسیمیٹلی جمع کرنے ہوں گے. اس کے سمے صرف 3-4 دن ہوں گے, جس کے اندر آپ اپنے اس چیزوں کو جمع کریں گے. آئیے چلتے ہیں جن جن اسٹوڈنٹس کا نام آئے ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. اس میں ہمارے پاس سب سے پہلے ہیں لائبہ شفیق, آزاد جموں کشمیر سے ہیں, ناگمان ہیں جو کہ بلوچستان سے ہیں. اس طرح ہمارے پاس امبرین اسلم ہیں پاٹا سے, الشبہ ہیں مشال پاٹا سے, ہمارے پاس کے پی کے ہیں محمد سعد, اس طرح کے پی کے ہیں کامران عاشر, فواد فضل میرٹ پہ ہوا ہے, ون آف دا ٹیلنٹڈ اسٹوڈنٹ فواد فضل, حامد علی, اقسا نعیم راؤ پنجاب سے ہوئے ہیں, سائرہ سعید پنجاب سے, محمد یاسین پنجاب سے, اس طرح اسلام لطیف پنجاب سے, خلیل الرحمن سیلف فائنانس, میرین حمید سیلف فائنانس, کائنات بیوی سیلف فائنانس, سید خان آغا سیلف فائنانس, اقتدار اکبر سیلف فائنانس, اشفاق احمد سیلف فائنانس, محمد زہیب سندھ سے ہیں اور محمد ابراہیم سندھ سے ہیں. تو اس میں کچھ اسٹوڈنٹ ایسے ہیں کہ جس کی اینتھروپولوجی میں بھی ایڈمیشن ہوا ہے اور آرکیالوجی میں بھی ہوا ہے, تو آپ یہ چوز کریں کہ آپ اس میں بے شک ایڈمیشن کر سکتے ہیں. اگر آپ نے اینتھروپولوجی میں کرنا ہے تو اینتھروپولوجی میں کریں, کیونکہ اس میں ڈپلیکیشن آ رہا ہے, تو یہ گڈ ہے آپ کے لیے, آپ جدھر چاہیں ایڈمیشن کر سکتے ہیں. تو امید ہے آج آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو. پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر لائک کریں. شکریہ, والسلام, تھینک یو, بائے بائے.